ٹینشن کھانی تنخواہ لگ خیر نال لاکھ روپیہ مہینہ کا سیمنٹ فیکٹری دے سی سب کیا ٹینشن ٹکیٹی فساد ہر شے ختم تھی گئے ٹھیک ہے نا ماما ممی خوش آسا ہی خوش ہے باقی یہ ہن کاری چاہ چاہ جو ہے کہ مجبوری کلو چاہے تو پتا ہے گتا نہ ہوئے شاپا نہ ہوئے بھینڈ کوئی لادی میں گاڑی تے اسے درہیں چڑھتا ہن یہ یار وہ چت نہیں چاہے چھابری وچ نہیں شاد لنڈ وچ چاہے اوپر کلو یہ سارا علاقہ تے نہیں ہے بو باقی نواں تے کھانی تو کو چپ پہ سکون ہے سنگت سارے کو سلام تھی گئی ہے الحمدللہ یہ چھری میں اون جوان دے واسطے رکھی کھڑا خود دے چکرانے گزرا مار گئے انشاءاللہ زندگی رہ گئے ان دے نال وہ حشر تھی جے خدا با جوان ال کیتے ٹھیک ہے نا خدا با سارا دوست سبھرا جانا دھوکا کیتے